بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل فیشن اینڈ بیوٹی. ویورز, امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے, خوش ہوں گے. تو ویورز, جیسے کل بات کی ویڈیو دیکھ رہے ہیں, آج کی ویڈیو میں لے کر آئی ہوں آپ لوگوں کے لیے نیک ڈیزائننگ, اور خاص جو ہے کلیکشن ہے کہ کس طرح ہم بٹن کے ساتھ اپنے نیک کو ڈیزائن کر سکتے ہیں. اس میں ہر ڈیزائننگ جو ہے وہ بٹن کے ساتھ کی گئی ہے, اور امید ہے آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو پسند آئے گی, آپ لوگ ویڈیو کو انجوائے کریں گے. تو آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کائنڈلی ایک دفعہ ویڈیو کو اینڈ تک لازمی واچ کیجیے گا, تاکہ آپ لوگوں کو ہر ڈیزائننگ کا آئیڈیا ہو سکے. اور میرے چینل کو ضرور ضرور سبسکرائب کیجیے گا, اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اگلی ویڈیو میں نئے ڈیزائن کے ساتھ ملیں گے, اپنا خیال رکھیے گا, میرے چینل کو ضرور ضرور سبسکرائب کیجیے گا, اس چینل کو سپورٹ کریں, آپ لوگوں کی سپورٹ کی بہت بہت ضرورت ہے. اپنا خیال رکھیے, اگلی ویڈیو ملتے ہیں نئے ڈیزائن کے ساتھ. اللہ حافظ.